السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. وقال تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق، ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقصت قلوبهم وكثير منهم فاسقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علماء كرامي قد بزرگوں، نوجوانوں اور اسلامی ماؤں اور بہنوں، سب سے پہلے تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ان طلبہ کو جنہوں نے آج اپنے حفظ کی تکمیل کی ہے، اور اس تکمیل کی مناسبت سے جن کے سروں پر دستار سجائی گئی ہے. قابل مبارکباد ہیں یہ طلبہ اور ان کے والدین بھی، اور ساتھ ہی ساتھ جمعیت اہل حدیث لوہیا کے ذمہ داران بھی، کہ جن کی زیر سرپرستی یہ ادارہ مدرسہ زید ابن ثابت بڑی تیزی کے ساتھ ترقی کرتا جا رہا ہے. لاک ڈاؤن کے انتشار کے عالم میں یہ ادارہ شروع ہوا تھا، اور اللہ کے فضل و کرم سے اس ادارے کا یہ دوسرا سالانہ اجلاس ہے، اور تقریباً اس ادارے سے 15 طلبہ قرآن کریم کو مکمل طریقے سے حفظ کر چکے ہیں. میرے عزیزوں، قرآن مقدس جو آخری آسمانی کتاب، آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی، یہ کتاب مختلف حیثیتوں سے معجزاتی ہے. اس کتاب کے معجزے آج تک ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے ہیں. جیسے جیسے دنیا ترقی کرتی جا رہی ہے، قرآن مجید کے معجزات روز بروز نئے نئے معجزات سامنے آ رہے ہیں. قرآن کریم کا جہاں قرآن مقدس اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک معجزاتی کتاب ہے، وہیں دوسری طرف یہ کتاب اپنے سے پہلے کی تمام تر آسمانی کتابوں کی جامع. قرآن کریم سے پہلے جتنی آسمانی کتابیں نازل ہوئی ہیں، ان تمام آسمانی کتابوں کی جو خصوصیات تھی، جو خوبیاں تھیں، جو امتیازات تھے، ان کے اندر جو امتیازی خوبیاں تھیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ان تمام سابقہ آسمانی کتابوں کی خوبیوں کو جمع کر دیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اس دنیا میں انسانوں کی ہدایت کے لیے بہت سارے انبیاء اور رسول بھیجے گئے، اور انبیاء اور رسولوں کو ان کی نبوت و رسالت کے دلائل کے طور پر ان کو معجزے دیے گئے، نشانیاں دی گئیں، اور رسولوں کو آسمانی کتابیں بھی دی گئیں تاکہ انبیاء اور رسول اور ان کے متبعین ان آسمانی کتابوں کے احکامات کی روشنی میں اپنی زندگیوں کو بسر کر سکیں. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے: لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم نے اپنے رسولوں کو بینات، معجزات، علامات
بعضهم نشانیاں دی وانزلنا معهم الكتاب ہم نے ان کو کتابیں بھی دی ان کے اوپر آسمانی کتابیں بھی نازل کی والمیزان اور ایک انصاف کرنے والی ہم نے شریعت بھی دی ليقوم الناس بالقسط تاکہ اس شریعت کی روشنی میں شریعت کے احکامات کی روشنی میں لوگ معاشرے کے اندر امن و امان اور انصاف قائم کر سکیں قرآن مقدس کی اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے اجمالا رسولوں کا ذکر کیا اور ان کے اوپر نازل ہونے والی آسمانی کتابوں کا تذکرہ کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جتنی آسمانی کتابیں اس دنیا میں بھیجی گئیں یا تو وہ آسمانی کتابیں مرور ایام اور زمانے کے ساتھ ماہ و سال کی گزرگاہوں پر وہ آسمانی کتابیں ناپید ہو گئی انہیں دنیا سے اٹھا لیا گیا اور ان میں سے بعض آسمانی کتابیں جن کا تذکرہ قرآن مجید نام بنام کرتا ہے ان آسمانی کتابوں میں تحریف اور تبدیلیاں ہوئیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر حضرت داؤد کا تذکرہ کیا اور کہا وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاؤُدَ زَبُورًا ہم نے بعض انبیاء کو بعض کے اوپر فضیلت و برتری دی ہے وَآتَيْنَا دَاؤُدَ زَبُورًا ہم نے حضرت داؤد کو آسمانی کتاب زبور دیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی کتاب دیا تھا وَقَفَّيْنَا بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ حضرت موسیٰ کے بعد ہم نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کو بھیجا اور پھر اللہ فرماتا ہے وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ حضرت موسیٰ کو ہم نے ان کی قوم کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے تورات دیا تھا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے ہم نے ان کو آسمانی کتاب انجیل دیا تھا یہ وہ آسمانی کتابیں جن کا تذکرہ قرآن کریم نام بنام کرتا ہے اس کے علاوہ بہت ساری آسمانی کتابیں انبیاء اور رسولوں کے واسطے سے اس دنیا میں ان کی امتوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے بھیجی گئی تھی لیکن وہ ساری کتابیں ناپید ہو گئیں اور جو دنیا میں باقی رہی ان کتابوں میں تحریف کر دیا گیا من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضعه یہودیوں میں سے بعض یہودی ایسی ہیں جنہوں نے اپنی کتاب تورات کے کلمات کو بدل دیا تھا اس کے احکامات کو بدل دیا تھا اس طریقے سے قرآن سے پہلے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جو آسمانی کتابیں آئیں ان کی حفاظت نہ ہو سکی ان میں تحریف اور تبدیلی کر دی گئی لیکن جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اور پیغمبر بنا کر کے بھیجا گیا اور آپ کو آسمانی کتاب قرآن مجید دیا گیا تو قرآن مجید کی حفاظت کی گئی اور اس کی حفاظت ایک معجزاتی طریقے سے کی گئی اللہ تعالیٰ نے بڑی ہی رعایت اور عنایت کے ساتھ قرآن پاک کی حفاظت کی ہے اور انشاءاللہ العزیز اس کی حفاظت ہوتی رہے گی مختلف انداز سے قرآن کریم کی حفاظت ہو رہی ہے یہ بھی حفاظت قرآن کا ایک طریقہ ہے بہرحال تو جو آسمانی کتابیں اس دنیا سے مفقود ہوئی اور جو آسمانی کتابوں میں تحریف ہوئی اللہ تعالیٰ نے جب قرآن مجید کو نازل کیا تو ان ساری آسمانی کتابوں کی خصوصیات کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب قرآن مجید کے اندر داخل اور شامل کر دیا سابقہ تمام آسمانی کتابوں کی خوبیوں کو قرآن مقدس کے اندر رکھ دیا گیا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کے اوپر ایک ایسی آسمانی کتاب نازل کی ہے جو آپ سے پہلے تمام تر آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ جو اپنے سے ماقبل تمام آسمانی کتابوں کی امین تمام آسمانی کتابوں کی علوم کی جامع ہے قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کی تفسیر میں عبد الرحمن بن ناصر السعدی نے اپنی تفسیر تفسیر سعدی کے اندر لکھا ہے مہیمنن کا معنی بیان کرتے ہوئے مشتملن علی القطب السماویہ یہ قرآن مہیمن ہے یہ قرآن تمام تر آسمانی کتابوں کی خصوصیات کی جامع ہے القرآن امین علی کل کتاب قبلہ یہ قرآن مقدس
اپنے سے پہلے کی تمام تر آسمانی کتابوں کی امین، ان کے علوم کی جامع، ان کی خصوصیات کی جامع ہے۔ اور اسی معنی کی ایک روایت قرآن مجید کے اسی معنی کی ایک روایت و حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان جس کو امام طبرانی نے اپنی المعجم کے اندر ذکر کیا ہے، اور امام بیہقی نے شعب الایمان کے اندر حدیث کے راوی حضرت واصلہ ابن الاسقا رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ یہ حدیث مسند احمد مسند الشامعین کے اندر بھی موجود ہے۔ حضرت واصلہ ابن الاسقا فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اعطی تو مکان توراتی اسد اتوالی، مجھے تورات کی جگہ پر جو قرآن کریم دیا گیا، قرآن کریم کے اندر سات لمبی سورتیں دی گئی، اعطی تو مکان توراتی اسد اتوال، مجھے قرآن کے اندر تورات کی جگہ پر سات ایسی لمبی سورتیں دی گئیں جن کا ذکر قرآن کریم کے بالکل ابتدا میں ہے۔ اور سب اعتوال سے مراد سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ، سورہ انعام، سورہ اعراف، سورہ انفال، یہ سات سورتیں، اور سورہ انفال میں شامل ہے سورہ توبہ، کیونکہ سورہ انفال اور سورہ توبہ کے مضامین ایک ہیں۔ اور صحابہ کرام نے سورہ انفال اور سورہ توبہ کو، علماء کرام نے اور بعض مفسرین نے دونوں کو ایک سورہ تسلیم کیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھا ہوا ہے، کیونکہ سورہ انفال اور سورہ توبہ دونوں ایک ہیں، دونوں کو لوگوں نے ایک سورہ مانا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ سات سورتیں سورہ بقرہ سے لے کر کے سورہ انفال اور سورہ توبہ تک، یہ سب اعتوال کہلاتی ہیں۔ رسول پاک نے کہا حضرت موسیٰ کو تورات دی گئی، اس تورات میں لوگوں نے تحریف کیا، لیکن تورات کی جگہ پر تورات کی ساری خصوصیات کی جامع کتاب جب مجھے قرآن مجید دی گئی تو مجھے سات لمبی سورتیں دی گئی، سورہ بقرہ سے لے کر کے سورہ انفال سورہ توبہ تک۔ پھر اس کے بعد رسول پاک فرماتے ہیں وَأُوْتِيْتُ مَكَانَ الزَّبُورِ الْمِعِينَ، مجھے زبور کی جگہ پر حضرت داؤد کو جو آسمانی کتاب زبور دی گئی، مجھے زبور کی جگہ پر مئین سورتیں، ان سورتوں کو دیا گیا جن کی آیتیں سو یا سو سے زائد ہیں، ان کو مئون کہا جاتا ہے۔ اور یہ سورتیں شروع ہوتی ہیں سورہ یونس سے لے کر کے سورہ شعرا تک۔ رسول پاک فرماتے ہیں مجھے زبور کی جگہ پر مجھے مئین دی گئی ہیں، مجھے ایسی سورتیں دی گئی ہیں جن کی آیات سو یا سو سے زیادہ ہے، سورہ یونس سے لے کر کے سورہ شعرا تک۔ پھر اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وَأُعْتِيْتُ مَكَانَ الْإِنْجِيلِ الْمَثَانِ، مجھے انجیل کی جگہ پر آسمانی کتاب جو حضرت عیسیٰ کو دی گئی اس میں تبدیلی کی گئی، لیکن مجھے اس آسمانی کتاب کی خصوصیات دی گئی، قرآن کریم کے اندر اس کی خصوصیات کو شامل کیا گیا۔ وَأُعْتِيْتُ مَكَانَ الْإِنْجِيلِ الْمَثَانِ، مجھے انجیل کی جگہوں پر وہ سورتیں دی گئی ہیں جن کی آیات سو سے کم ہیں، جن کو بار بار دہرایا جاتا ہے اور جن کو دہرانے میں کوئی اکتاہٹ کوئی پریشانی محسوس نہیں ہوتی ہے، مجھے انجیل کی جگہوں پر وہ مثانی سورتیں دی گئی ہیں۔ اور مثانی سورتیں سورہ نمل سے لے کر کے سورہ حجرات تک ہیں۔ پھر اس کے بعد رسول پاک فرماتے ہیں وَفُضِّلْتُ بِالْمُفَضَّلْ، لیکن مجھے فضیلت و برتری دی گئی، میری مجھے فضیلت دی گئی اور مجھے مزید اور خصوصیات دی گئی، بالمفصل، ان سورتوں کے ذریعے سے جنہیں مفصل کہا جاتا ہے، جنہیں مفصل کہا جاتا ہے، سورہ قاف سے لے کر کے سورہ ناس تک کی سورتوں کو مفصل کہا جاتا ہے۔ رسول پاک فرماتے ہیں وَلَقَدْ فُضِّلْتُ بِالْمُفَصَّلْ، مجھے مفصل سورتیں دی گئی، سورہ قاف سے لے کر کے سورہ ناس تک کی وہ سورتیں جس کی وجہ سے مجھے فضیلت و
کو برتری دی گئی ایسی صورتیں ایسی آیات کسی نبی کے اوپر کسی رسول کے اوپر کسی آسمانی کتاب میں نازل نہیں ہوئی تھی بہرحال رسول پاک کی حدیث اور قرآن مقدس کی یہ آیت کریمہ بتاتی ہے قرآن کریم اس دنیا کے اندر نازل ہونے والی تمام آسمانی کتابوں کی جامع کتاب ہے اور ساتھ کی ساتھ قرآن کریم کا ایک خاص معجزہ ہے وہ معجزہ یہ ہے کہ قرآن کریم جس شکل و صورت میں نازل ہوئی تھی قرآن کی آیات جس صورت میں نازل ہوئی تھی جس انداز میں نازل ہوئی تھی اسی انداز میں آج بھی قرآن میں موجود ہیں وہ آیتیں وہ صورتیں وہ الفاظ جو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے نازل کیا تھا رسول پاک کے قلب اکھر پر اس کی بڑی حفاظت کی گئی تھی اور قیامت تک کے لیے اس کی حفاظت کی جاتی رہے گی کس کس انداز سے قرآن کریم کی حفاظتیں ہوتی رہی ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اور اس دھرتی پر ابھی قرآن نازل نہیں ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے جب قرآن مقدس کو نازل کرنے کا ارادہ کیا تو قرآن کو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں رکھا سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو اس کی آیات کو اس کی صورتوں کو اور مکمل قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں آسمان ساتویں آسمان کے اوپر عرش معلیٰ کے پاس جو لوح محفوظ ہے اس لوح محفوظ کے اندر قرآن کریم کی قرآن کریم کو رکھا گیا اور پھر اس کی حفاظت کی گئی اس کی نگرانی کی گئی اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے انہو لقرآن کریم کی کتاب مکنون لا یمسوہو الا المتحرون ابھی قرآن نازل نہیں ہوا ہے ابھی سے اس کی نگرانی ہو رہی ہے وہ لوح محفوظ میں ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ قرآن بڑا کریم ہے بڑا عظیم شان والا ہے فی کتاب مکنون اسے ایسے لوح کے اندر رکھا گیا ہے جو محفوظ ہے جس کی حفاظت ہو رہی ہے لا یمسوہو الا المتحرون اس قرآن کریم کے قریب نہیں جاتے ہیں سوائے پاکیزہ فرشتے کے پاکیزہ فرشتے ہی اس قرآن کے قریب جا سکتے ہیں جن اور شیاطین کو اور کسی اور کو اس کے قریب جانے کی اجازت نہیں ہے ابھی قرآن لوح محفوظ میں ہے اس کی حفاظت و نگرانی ہو رہی ہے پاکیزہ فرشتوں کے ذریعے سے اور پھر اس کے بعد جب یہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے اس کو نازل کرنے کا ارادہ کیا لوح محفوظ سے آسمان دنیا کے اوپر موجود بیت العزہ کے اندر آسمان دنیا پہلے آسمان کے اوپر موجود بیت العزہ کے اندر اس قرآن کو نازل کیا گیا اٹھائیے موجم طبرانی کی ایک روایت اور حدیث کے راوی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے یہ حدیث مستدرک الصحیحین میں بھی موجود ہے حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں فصل القرآن من الذکر قرآن کریم کو نازل کیا گیا ذکر سے لوح محفوظ سے فوضع فی بیت العزہ اور لا کر کے اس بیت العزہ میں رکھا گیا جو آسمان دنیا پر ہے جو بالکل خانہ کعبہ کے جسٹ سامنے آسمان کے اوپر موجود ہے اس بیت العزہ کے اندر رکھا گیا اور جب قرآن کریم بیت العزہ میں رکھا گیا پھر اس کے بعد نگرانی بڑھا دی گئی اس کی حفاظت بڑھا دی گئی اس کی وجہ یہ ہے قرآن کریم کے بیت العزہ میں نازل ہونے سے پہلے رسول پاک کی بعثت سے پہلے جنوں اور شیاطینوں کو اس بات کی مہلت تھی اس بات کی اجازت تھی کہ وہ آسمان پر چڑھ کر کے فرشتوں کی گفتگو کو سن سکتے تھے ان کو مہلت ملی تھی فرشتوں کی وہ گفتگو جو رب العالمین کے احکامات کے متعلق ہوا کرتی تھی یہ جن اور شیاطین آسمان دنیا کے اوپر چڑھ کر کے ان کی گفتگو کو سن لیا کرتے تھے جیسے ہی قرآن بیت العزہ میں نازل ہوا ان جنوں کو اور شیاطینوں کو روک دیا گیا بڑی حیرانگی کا عالم برپا ہوا جنوں اور شیاطینوں کے درمیان پہلے تو ہمیں مہلت تھی ہم آسمان پر چڑھتے تھے فرشتوں کی گفتگو کو سنتے تھے لیکن کون سا فیصلہ رب العالمین کا ہو گیا ہے دنیا کے اندر کہ اب ہمیں اوپر چڑھنے کی اجازت دی اور وہ فرشتوں کی باتوں کو سننے کی اجازت نہیں مل رہی ہے جنہوں نے آپس میں گفتگو کی تھی اور کہا تھا وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ الدُّنْيَا فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرْسًا شَدِيدًا وَصُهْبًا کہ ہم آسمان دنیا کو ٹچ کرتے ہیں وہاں چلتے ہیں فرشتوں کی گفتگو کو سننے کے لیے لیکن ہم دیکھتے ہیں آسمان دنیا کو فرشتوں کے نگہبان فرشتوں اور پہرے داروں سے بھر دیا گیا ہے
صحابہ ثاقب کو تیار رکھا گیا ہے ہمیں مارنے کے لیے وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ صِحَابًا رَشَدًا کہ ہم اس سے پہلے آسمان پر چڑھتے تھے اور پھر اس کے بعد فرشتوں کی گفتگو کو سنتے تھے اب جو آسمان پر چڑھے گا اسے صحابہ ثاقب مارا جائے گا بڑے حیران اور پریشان ہوئے تھے یہ جی آخر معاملہ کیا ہے اور پھر دنوں کی جماعت اس راز کے اوپر پردہ اٹھانے کے لیے اس راز سے پردہ اٹھانے کے لیے جنوں کی پوری جماعت دنیا میں پھیل جاتی ہے آخر ماجرا کیا ہے دنیا میں کون سا معاملہ اور کون سا اللہ کا فیصلہ ہوا ہے کہ ہمیں آسمان پر چڑھنے فرشتوں کی گفتگو کو سننے کی اجازت نہیں ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی کے اندر سوکھے اوقات میں فجر کی نماز پڑھا رہے تھے اور جنہوں نے رسول پاک کی تلاوت کو سنا تھا اور کہا تھا کہ انا سمعنا قرآن عجبا ہم نے ایک عجیب و غریب قرآن سنا ہے یہی وجہ ہے کہ ہمیں اب آسمان کے اوپر چڑھنے سے روک دیا گیا ہے ہمیں چڑھنے نہیں دیا جاتا اس طریقے سے بیت الاقصیٰ میں قرآن کی حفاظت کی گئی پھر اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے رسول پاک کے قلب اطہر کے اوپر اس کتاب کو نازل کرنے کا ارادہ کیا تو کسی جن اور شیطان کے واسطے سے اس قرآن کو نازل نہیں کیا فرشتوں کے سردار کا انتخاب ہوا جبریل امین کا انتخاب ہوا کہ وہ رسول پاک کے قلب اطہر کے اوپر قرآن کریم کو نازل کریں گے اور پھر جبریل امین رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قرآن کو لے کر کے آتے تھے وَمَا تَنَزَّلَ بِهِ الشَّيَاطِينُ وَمَا يَنبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ إِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ اس قرآن کو جن اور شیاطین لے کر کے نازل نہیں ہوئے ہیں وَمَا يَنبَغِي لَهُمْ کسی جن کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ یہ قرآن لے کے نازل ہو وَمَا يَسْتَطِيعُونَ کسی جن کی یہ طاقت نہیں ہے کسی جن کی یہ استطاعت نہیں ہے کہ اتنا عظیم کلام اتنا عظمت والا کلام لے کر کے نازل ہو جائے اِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ ان کو تو آسمان پر چل کر کے سننے سے روک دیا گیا تھا یہ خاک قرآن کریم کو لے کر کے نازل ہوں گے بلکہ قرآن کو لے کر کے نازل ہوئے نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَىٰ قَلْبِكَ اس قرآن کو روح الامین وہ امین فرشتہ جبریل امین لے کر کے رسول پاک کے قلب اطہر کے اوپر نازل ہوئے اس طریقے سے حفاظت کی گئی ایک امانتدار فرشتے کے ذریعے سے بیت الاقصیٰ سے رسول پاک کے قلب اطہر کے اوپر قرآن کریم کو نازل کیا گیا پھر اس کے بعد جب یہ قرآن مقدس رسول پاک کے قلب اطہر پر نازل ہونے لگا حضرت عبداللہ ابن عباس کی ایک روایت صحیح البخاری جلد دوم کتاب التفسیر کی یہ روایت حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعالج من التنزیل شدتا رسول پاک پر جب قرآن نازل ہوتا تھا آپ کو بڑی تکلیف ہوتی تھی بڑی پریشانی ہوتی تھی پریشانی اس بات کی بھی تھی کہ آخر ان آیات کو یاد کیسے کیا جائے اور پریشانی کے اس عالم میں جب جبریل امین آپ پر وحی نازل کرتے تھے رسول پاک اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے تھے جلدی جلدی قرآن آیات کو دہراتے تھے تاکہ اس کو یاد کر لیں حکم الہی ہوا وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ قَبْلَ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ اے نبی وحی کے خاتمے سے پہلے اپنی زبان کو جلدی جلدی نہ ہلاؤ اپنی زبان کو حرکت نہ دو وَلَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ لِتَعْجَلَ بِهِ إِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ قرآن کریم کو یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو جلدی جلدی حرکت نہ دو اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ اس قرآن کو آپ کے سینے میں جمع کرنا عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں جمعہو فی صدری آپ کے قلب اطہر میں اس قرآن کو جمع کرنا ہماری ذمہ داری ہے وَقُرْآنَ اور جو آپ کے قلب اطہر میں جمع ہوا ہے اور حفظ ہو گیا ہے جو قرآن اس کو آپ کے زبان مبارک پر جاری کرنا ہماری ذمہ داری ہے اللہ تعالیٰ نے پوری ذمہ داری دی تھی جیسے ہی وحی کا سلسلہ منقطع ہوتا تھا رسول پاک کو پوری وحی یاد ہو جاتی تھی آٹومیٹکلی وہ ساری آیات رسول پاک کے قلب اطہر میں سیو اور محفوظ ہو جایا کرتی تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر کے اندر وہ ساری آیات جمع ہو جایا کرتی تھی اور پھر اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جو آیات یاد کی تھی صحابہ کرام کو بھی اس کو
یاد کراتے تھے حفظ کراتے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طرز عمل کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود کی ایک روایت صحیح البخاری جلد نوم کتاب الفضائل القرآن کی حدیث اور حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے آپ کے اوپر سورہ مرسلات نازل ہوئی جیسے ہی یہ سورہ نازل ہوئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے ہم اس کو سن کر کے یاد کرنے لگے کنا نتلقاها من فیہ اس سورہ کو ہم رسول پاک کی زبان مبارک سے سن کر کے یاد کرنے لگے اسی درمیان ایک سانپ نکلا ہم تیزی کے ساتھ اس کو مارنے کے لیے دوڑے وہ سانپ اپنے بل اور سوراخ کی طرف داخل ہو گیا اس روایت سے بتانے کا مقصد یہ ہے قرآن کریم کی آیات رسول پاک پر نازل ہوئی وہ رسول پاک کے قلب اخر میں اللہ کی جانب سے محفوظ ہو گئی اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان آیات کو صحابہ کرام کو تعلیم دیا کرتے صحابہ کرام کو حفظ کرایا کرتے تھے حضرت عبداللہ ابن مسعود ہی کا بیان صحیح البخاری جلد دوم کتاب فضائل القرآن کے اندر عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک سے كنت اخذت من فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بضعا و سبعین سورا میں نے زمان مبارک سے سن کر کے 70 سے زائد سورتوں کو یاد کر لیا تھا رسول پاک کی زبان مبارک سے سن کر کے میں نے 70 سے زیادہ سورتوں کو یاد کر دیا تھا اس طریقے سے قرآن کریم کی حفاظت صحابہ کرام کے دلوں میں رسول پاک نے اس قرآن کی آیات کو محفوظ کرایا اور پھر اس کے بعد صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد جب حافظ قرآن بن گئی ایک بڑی تعداد نے قرآن کریم کو یاد کیا تھا وہ صحابہ جو روزانہ دربار نبی میں حاضر معین ہو سکتے تھے ان کی بھی گھریلو ذمہ داری ان کی بھی کاروباری ذمہ داریاں تھی ان کی بھی بشری ضرورتیں تھی ان کے بھی تجارت و کاروبار ہوا کرتے تھے جس کی وجہ سے وہ روزانہ رسول پاک کے دربار میں حاضری نہیں دے سکتے تھے انہوں نے قرآن کریم کی تعلیم کو اور قرآن کریم کی آیات کو یاد کرنے کے لیے اور تازہ تازہ یاد کرنے کے لیے صحابہ کرام نے باریاں متعین کی تھی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ صحیح البخاری جلد اول کتاب العلم کی ہے ایک حدیث حضرت عمر نے باری متعین کی تھی اپنے ایک انصاری ساتھی کو متعین کر دیا تھا کہ ایک دن تم دربار نبی میں جاؤ گے قلنا نتوابت النزول علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں نے رسول پاک کے دربار میں حاضری دینے کے لیے ہماری باریاں متعین ہوئی تھی ایک روز میں دربار نبی میں حاضر ہوتا جتنی آیات آپ پر نازل ہوتی ان کو یاد کر لیتا جتنی حدیث زمانے مبارک سے صادر ہوتی ان کو محفوظ کر لیتا شام کو میں اپنے انصاری ساتھی کو جا کر کے پوری تفصیل بتاتا تھا اس طریقے سے میرا انصاری ساتھی میرا انصاری پڑوسی بھی ان آیات اور حدیثوں کو یاد کر لیتا دوسرے دن میں تجارت و کاروبار کرتا حضرت عمر کہتے ہیں میں تجارت و کاروبار کرتا اور میرا انصاری پڑوسی دربار نبی میں حاضر ہوتا حاضری دے کر کے جو بھی آیات نازل ہوئی ہیں جو بھی احادیث زمانے مبارک سے صادر ہوئی ہیں ان کو وہ یاد کرتا اور پھر اس کے بعد جا کر کے یہ پوری تفصیل ہم ایک دوسرے کو شیئر کرتے تھے اس طریقے سے وہ لوگ جو تجارتی ذمہ داریوں اپنے اہل و عیال کی ذمہ داریوں میں مصروف تھے وہ بھی قرآن کریم کو یاد کرنے کے لیے انہوں نے بھی باریاں متعین کی تھی اس طریقے سے صحابہ میں ذوق تھا شوق تھا ایک بڑی تعداد نے قرآن کریم کو حفظ کیا تھا کتنی بڑی تعداد اتنی بڑی تعداد ہے کہ جب کبیرہ رعر و زقوان کے افراد نے رسول پاک سے کہا کہ ہم اسلام لانے کے لیے تیار ہیں ہمارے یہاں مبلغین کی ایک بڑی تعداد آپ بھیج دے جو ہماری قریا ہمارے بستیوں اور ہمارے گاؤں اور قبیلوں میں جا کر کے اسلام کی تبلیغ کرے رسول پاک نے اسلام کی تبلیغ کے لیے 70 70 قرآن کریم کے قاریوں کو قرآن کریم کے 70 حافظوں کو بھیجا تھا اور سارے کے سارے حافظوں کو مقام بئر مولا کے اوپر شہید کر دیا گیا
اتنی بڑی تعداد تھی حفاظ کرام کی جنگ یمامہ مسلمہ کلزار کے خلاف عہد صدیقی میں جب جنگ یمامہ پیش ہوئی تھی اس جنگ میں جہاں ایک بڑی تعداد شہید ہوئی تھی مسلمانوں کی اس جنگ میں بھی صحابہ کرام میں سے 70 حافظوں کو شہید کر دیا گیا تھا 140 صحابہ کرام کی ایسے ہی تعداد تھے جو قرآن کریم کو یاد کرنے والے تھے انہیں شہید کر لیا گیا باقی ایک بڑی تعداد ہے جنہوں نے قرآن کریم کو یاد کیا تھا رسول پاک نے ان حفاظ کو قرآن کریم کے ان حافظین کو اور قرآن کریم کے ان محافظین کو تیار کیا تھا اور تیار کرنے کے بعد آپ نے ان کو مسند تدریس پر بیٹھا دیا تھا آپ نے ان کو مسند تحفیظ قرآن کی مسند پر بھی بیٹھایا تھا صحیح البخاری جلد دوم کی ایک روایت اور حدیث کے راوی حضرت مسروق ابن عجدہ رضی اللہ رحمت اللہ علیہ مسروق ابن عجدہ فرماتے ہیں ایک صحابی سے وہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے ایک صحابی رسول کی زبانیں سنا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا خذ القرآن من اربعۃ چار لوگوں سے تم قرآن کریم کی تعلیم کو حاصل کرنا صحابہ کرام کی ایک بڑی تعداد کو حافظ قرآن اور قاری قرآن بنانے کے بعد رسول پاک نے چار خاص صحابہ کرام کو جن کی تلاوتوں میں تاثیر جن کے مخارج و حروف نہایت ہی عمدہ جن کی آواز نہایت کی بہترین تھی آپ نے ان کو مسند تدریس پر قرآن کریم کی تحفیظ کی مسند سے بیٹھا دیا تھا اور کہا تھا خذ القرآن من اربع چار صحابہ کرام سے قرآن کی تعلیم کو حاصل کرنا ہے تو حاصل کر لو میں عبداللہ ابن مسعود عبداللہ بن مسعود حافظ قرآن اور قاری قرآن ہے تم ان سے تعلیم حاصل کرو من سالم مولا ابی حذیفہ حضرت سالم ابن مکہ حضرت ابو حذیفہ کے غلام سے تم قرآن کی تعلیم حاصل کر لو میں معاذ ابن جبل کو میں نے حافظ قرآن بنا دیا ہے معاذ ابن جبل سے قرآن کی تعلیم کو حاصل کر لو اور عبی ابن کعب عبی بن کعب قرآن کریم کے سب سے بڑے قاری ان کو میں نے قاری قرآن بنا دیا ہے تم ان سے قرآن کریم کی تعلیم کو حاصل کرو اس طریقے سے رسول پاک نے اپنے اصحاب کو قرآن کریم کی تعلیم قرآن کریم کا حافظ و محافظ بنانے کے بعد ان کو مسند درس پر بیٹھایا ان کو قرآن کریم کی آیات کی تبلیغ کے لیے مسندوں پر بیٹھایا اور پھر اس کے بعد یہ سلسلہ صحابہ کرام ان کی نسلوں اور آنے والے افراد تک چلتا رہا یہاں تک کہ یہ سلسلہ یہاں تک پہنچا ہے آج اللہ کے فضل و کرم سے اسی نبوی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے علاقے کے ان حفاظ کرام نے قرآن کریم کو اپنے سینوں میں محفوظ کیا ہے مکمل قرآن کریم کی آیات کو اپنے سینوں میں محفوظ کیا ہے یہ قرآن کا اعجاز ہے کہ وہ اصلی الفاظ جو اللہ نے لوح محفوظ میں رکھا تھا جو پھر لوح محفوظ سے بیت الاقصی میں نازل ہوا بیت الاقصی سے جبریل امین کے واسطے سے زمین پر نازل ہوا زمین کے اوپر قلب اخر میں محفوظ ہوا رسول پاک کے قلب اخر سے زبان مبارک سے جاری ہوا زبان مبارک سے جاری ہو کر کے صحابہ کرام کے سینوں میں وہ قرآن محفوظ ہوا صحابہ کرام کی تبلیغ کے نتیجے میں یہ سلسلہ آج ہم تک پہنچا ہے اور قرآن بڑی حفاظت کے ساتھ اپنی اصلی شکل و صورت میں آج ہم تک پہنچ چکا ہے اور صرف اس کی حفاظت کا مسئلہ یہی نہیں ہے کہ یہ قرآن سینہ در سینہ منتقل ہوتا رہا بلکہ یہ قرآن سینوں سے سفیروں میں بھی منتقل ہوا کتاب اور کتاب کے اوراق میں بھی اس قرآن کو محفوظ کیا گیا دور نبوی کے اندر رسول پاک کے اوپر جب کوئی قرآن آیت نازل ہوتی تھی رسول پاک اپنے کاتبین وحی کو بلاتے تھے 44 کاتبین وحی تھے ایک بڑی تعداد تھی ان لوگوں کی جو رسول پاک کے خطوط کو لکھا کرتے تھے آپ کے رسائل کو لکھا کرتے تھے قرآن وحی کو لکھا کرتے تھے تقریباً 44 صحابہ کرام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتب تھے لیکن قرآن کریم وحی قرآن کو لکھنے کے لیے وہ مخصوص صحابہ کرام تھے ان میں حضرت عبداللہ ابن سعد ابن ابی سرح تھے حضرت عثمان ابن عفان تھے حضرت علی ابن ابی طالب تھے حضرت زید ابن ثابت تھے حضرت معاویہ ابن ابی سفیان تھے یہ وہ صحابہ کرام تھے
جو قرآن وحی کو لکھنے کے لیے مامور تھے. جب کوئی قرآن وحی نازل ہوتی تھی رسول پاک ان خاطبین وحی کو بلاتے تھے اور بلا کر کے اپنی زبان مبارک سے املا کرواتے تھے. انہیں کاغذ کے اوراق پر، انہیں پتھروں پر، انہیں چمڑوں پر، انہیں کھالوں پر، انہیں کاغذ کے اوپر اور مختلف اشیاء کے اوپر لکھ کر کے اسے محفوظ کرا دیتے تھے. حضرت زید ابن ثابت رسول پاک کے پڑوسی ہیں، سب سے زیادہ انہیں بلایا جاتا تھا قرآن کریم کو لکھنے کے لیے مدنی زندگی کے اندر. سب سے زیادہ قرآن کریم کو لکھنے والے علی جی ابن ابی طالب اور زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ. امام ابو داؤد کی ایک کتاب المصاحف، المصاحف کے اندر امام ابو داؤد نے حضرت زید ابن ثابت کی ایک روایت درج کی ہے. حضرت زید ابن ثابت فرماتے ہیں، کن تو جارا رسول اللہ، میں رسول پاک کا پڑوسی تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں رہتا تھا. جب آپ کے اوپر کوئی وحی نازل ہوتی تھی رسول اکرم مجھے بلاتے تھے اور بلانے کے بعد ان آیات کو املا کراتے تھے. املا کرانے کے بعد موجم طبرانی کی ایک روایت حضرت زید ابن ثابت کا بیان، املا کرانے کے بعد رسول پاک کہتے، ان آیات کو پڑھو جو تم نے لکھا ہوا ہے، جن آیات کو میں نے تمہیں لکھوایا ہے ان کو پڑھو. اقرأه فأقرأه. حضرت زید ابن ثابت کہتے ہیں، میں ان آیات کو جو رسول پاک کی املا اور آپ کی زبان مبارک سے سن کر کے لکھتا تھا اسے پڑھتا تھا. پڑھنے کے بعد جو بھی چیز، جو الفاظ اور حروف ساقط ہو جاتے تھے رسول پاک اس کو دوبارہ لکھواتے تھے. اس طریقے سے قرآن کریم کی حفاظت کتابت کے ذریعے سے کی گئی ہے. رسول پاک نے باقاعدہ اپنے کاتبین وحی کو بلوا کر کے ان قرآن آیات کو جہاں سینوں میں محفوظ کیا، آپ نے سفینوں کے اندر، کتابوں میں، اوراق کے اوپر، کپڑوں پر، درختوں کی چھالوں پر، پتھروں کے اوپر اور مختلف اشیاء کے اوپر لکھ کر کے آپ نے قرآن کریم کو محفوظ کروا دیا تھا. اور پھر اس کے بعد جب رسول پاک کا عہد مبارک گزر گیا، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن و دماغ کے اندر یہ خیال آیا کہ یمامہ کی اس جنگ میں جس کا تذکرہ میں نے کیا ہے صحیح البخاری جلد دوم کتاب و جمع القرآن کی روایت اور حدیث کے راوی حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ. مسلمانوں یہ بات یاد رکھنا، یہ اہم بات ہے آپ کے علاقے کے لیے. جب قرآن کریم کے اندر شک پیدا کیا جائے، اسے جز قرار دیا جائے، اسے یہ ثابت کیا جائے کہ قرآن مکمل نہیں ہے، تو یہ ثابت کرنا ہماری ذمہ داری ہے کہ قرآن اپنے اصلی الفاظ کے ساتھ کامل و مکمل محفوظ ہے. اور یہاں پہ ایک بات کی طرف اشارہ کرتا چلو، بات نکل گئی ہے، ہمارے عقیدے ہماری زبانوں سے خراب ہوتے ہیں. ہمارے یہاں عام طور سے قرآن کریم کو جس غلاف میں رکھا جاتا ہے اسے جزدان کہا جاتا ہے. جزدان کہا جاتا ہے، جز کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا حصہ، کسی کل کا کچھ حصہ. جز جزدان کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ چیز جس میں کچھ حصہ رکھا جائے. دان کے معنی رکھنے کی چیز ہوتی ہے. قرآن کریم جز نہیں ہے، کامل و مکمل ہے. یہ عقیدہ غیروں سے ہم میں داخل ہوا ہے. قرآن کریم کے جس غلاف میں، کپڑے کے جس غلاف میں قرآن کو رکھا جاتا ہے اسے جزدان کہا جاتا ہے. غیروں کی جانب سے عقیدہ ہمارے یہاں، ہماری عورتوں میں، ہمارے بچوں کے اندر اور ہمارے معاشرے میں داخل کر دیا گیا اور ہم اپنی زبانوں سے اس جملے کو بولتے ہیں، قرآن کریم کا جزدان. وہ جز نہیں ہے وہ قرآن، وہ کامل و مکمل ہے. وہ سینہ در سینہ منتقل ہوتا ہوا ہم تک آیا ہے، وہ سینوں سے سفینوں میں منتقل ہوا ہے. رسول پاک کے انتقال کے بعد صحیح البخاری جلد دوم کتاب و جمع القرآن کی حدیث اور حدیث کے راوی حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ. زید ابن ثابت فرماتے ہیں، حضرت عمر نے مشورہ دیا تھا ابو بکر صدیق کو اس موقع سے جب مسلمہ کذاب کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی اور قرآن کریم کے قاریوں اور حافظوں کو شہید کر دیا گیا تھا اس جنگ کے اندر. حضرت عمر نے مشورہ دیا اور کہا، اے امیر المومنین خلیفۃ المسلمین،
قرآن کریم کے قرآن اور حافظوں کی ایک بڑی تعداد کو شہید کر دیا گیا ہے. مجھے ڈر ہے کہیں قرآن کریم کا کچھ حصہ ضائع اور برباد نہ ہو جائے, اس لیے آپ قرآن کو ایک جگہ اکٹھا کر لیں. وہ قرآن کریم جو مختلف جگہوں پر رسول پاک کے املا سے لکھا گیا تھا, آپ اسے ایک جگہ پر آپ اسے اکٹھا کروا دیں. حضرت ابو بکر صدیق کو بہت تردد تھا, پھر اس کے بعد اللہ نے ان کے سینے کو کھول دیا, شرح صدر ہوا, زید ابن ثابت کاتب وحی رسول اللہ کو بلایا گیا, رسول پاک کے کاتب وحی زید ابن ثابت کو بلایا گیا اور ان سے کہا گیا انک شاب عاقل لا نتہمک فاجع القرآن وتتبع القرآن اجمعہ. کہا آپ نوجوان ہیں, آپ میں کام کرنے کا جذبہ ہے, آپ سمجھدار ہیں, آپ رسول پاک کے کاتب ہیں, قرآن کریم کی آیات مختلف جگہوں پر لکھی گئی ہیں, آپ ان آیات کو ایک جگہ جمع کر دیں. حضرت زید ابن ثابت کہتے ہیں اگر مجھ سے کہہ دیا جاتا پہاڑ کو اپنی جگہ سے منتقل کر دو یہ میرے لیے آسان تھا قرآن کریم کی جمع اور تدوین کے مقابلے میں, لیکن اللہ نے ان کے بھی سینے کو کھولا, شرح صدر ہوا اور حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن کریم کی ان آیات کو ایک مقام پر اکٹھا کرنے کا کام شروع کیا. بڑی شرائط کے ساتھ, بڑی پابندیاں تھیں, بڑی شرطیں عائد تھیں. رسول پاک کے سامنے جو لکھا گیا حرف ہے, جو لکھا گیا ورق ہے, جس چیز پر صحابہ کرام نے لکھا ہے وہ حاضر کیا جائے. خود زید ابن ثابت حافظ قرآن ہے, قرآن کریم کے کاتب ہیں, لیکن جب وہ قرآن کی جمع و تدوین کے لیے بیٹھے ہیں تو انہوں نے کہا کہ وہی آیات لکھی جائیں گی جو رسول پاک کے سامنے لکھی گئی ہوں, انہی اوراق کو لایا جائے گا, ان اوراق کو لایا جائے گا تبھی میں اس کو لکھوں گا. رسول پاک کے زبان مبارک سننے والے صحابہ کرام آ کر کے اس کو سنائیں گے تو لکھا جائے گا. رسول پاک کے سامنے لکھے جانے کی گواہی دو آدمی آ کر کے دیں گے تب اس کو لکھا جائے گا. کڑی شرطوں کے ساتھ قرآن کریم کی ان آیات کو لکھا گیا اور اس طریقے سے وہ قرآن حضرت ابو بکر صدیق کے پاس جمع کر کے محفوظ رکھا گیا. حضرت ابو بکر صدیق کے بعد قرآن کریم کا وہ نسخہ جمع اور تدوین کے بعد حضرت عمر کے پاس گیا. حضرت عمر کی شہادت کے بعد حضرت حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گیا, اور پھر اس کے بعد جب حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد مبارک میں ان کے دور خلافت میں جب آرمینیا اور آذربائیجان کی جنگوں کے اندر قرآن کریم کی قرآن کا اختلاف ہوا تھا, حضرت انس ابن مالک کا بیان صحیح البخاری جلد دوم کتاب و جمع القرآن کی حدیث ہے, فضائل القرآن کی حدیث ہے. حضرت انس ابن مالک کہتے ہیں وظائفہ ابن یمان آئے تھے اور آ کر کے حضرت عثمان سے کہا تھا ادرک ہذہ الامہ قبل ان یختلفوا فی القتال, اس امت کا تدارک کر لیجئے نہیں تو یہ امت قرآن کریم کی قرآن میں اختلاف کر بیٹھی ہے. قبل اس کے کی امت کے افراد آپس میں اختلاف کر بیٹھے, قرآن کریم کی تلاوت اور اس کو ایک قرآن پر اکٹھا کروا دیجئے. چار رکنی کمیٹی بنائی گئی, زید ابن ثابت کو اس چار رکنی کمیٹی کا صدر بنایا گیا اور پھر قرآن کریم کو ایک قرآن کے اوپر اکٹھا کیا گیا قریش کی قرآن کے اوپر, اور پھر دنیا کے مختلف علاقوں میں قرآن کریم کے نسخے کو پھیلا دیا گیا, اور وہی نسخہ مصحف عثمانی آج بھی دنیا کے مختلف ملکوں میں رائج ہے, اور یہ وہی نسخہ ہے جو حضرت عثمان کے عہد خلافت میں جمع ہوا تھا. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کی معجزانہ حفاظت کی ہے, بڑے معجزاتی طور سے یہ قرآن کریم کی حفاظت ہوئی ہے, اور آج یہ قرآن صحابہ کرام کی محنتوں کی بدولت, رسول پاک کے اصحاب کی محنتوں کی بدولت, ان کی کوششوں کی بدولت آج یہ قرآن ہماری نگاہوں کے سامنے اور ان حفاظ کرام کے سینوں میں محفوظ ہے. یہ تو قرآن کا اعجاز تھا, بڑے معجزانہ انداز سے اس کی حفاظت ہوئی ہے اور قیامت تک اس کی حفاظت ہوتی رہے گی. قرآن کریم کا دوسرا اعجاز اس کی تاثیر ہے, اس کی تاثیر بڑی عجیب و غریب ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب قرآن آیات نازل ہوتی تھی آپ کا عالم بڑا عجیب و غریب ہو جاتا تھا, آپ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا, جبین سے آپ کی پیشانی سے ٹھک سخت ٹھنڈی کے دن
سینوں میں پسینہ جاری ہو جاتا تھا. قرآن ایک عظیم کلام اللہ کا کلام اس کے اندر بڑا روح ہے, بڑی تاثیر ہے, وہ بڑا مؤثر کلام ہے. جب رسول پاک کے اوپر قرآن آیات نازل ہوتی تھی رسول پاک کو بڑی دقت و دشواری بڑی پریشانی ہوتی تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول صحیح البخاری جلد اول کتاب بدیل وحی کی حدیث اور حدیث کی راویہ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ رسول پاک کے اوپر قرآن کریم نازل ہوتا تھا فل یوم الشدید البرد سخت ٹھنڈی کے عالم میں وان جبینہ لیتفسد عرقا, اور پھر جب وحی کا سلسلہ رکتا تھا سخت ٹھنڈی کے عالم میں آپ کی پیشانی سے پسینے ٹپک رہے ہوتے ہیں. اتنا مؤثر کلام اتنا عظیم کلام ہے. ان سنلقی علیک قولا ثقیلا, اتنا ثقیل اتنا عظیم کلام ہے کہ اگر رسول پاک کے اوپر یہ آیات اس وقت نازل ہوتی جب آپ کسی اونٹنی کے اوپر سوار ہوتے اس اونٹنی کا دیکھنے لائق عالم ہوا کرتا تھا. مسند احمد کی ایک روایت اور یہ حسن درجے کی روایت حضرت اسماء بنت یزید حدیث کی راویہ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی فرماتی ہے میں رسول پاک کی اونٹنی ازبا کی لگام کو تھامے ہوئے تھی. اسی درمیان رسول پاک کے اوپر سورہ مائدہ نازل ہونے لگی. سورہ مائدہ جب رسول پاک پر نازل ہونے لگی میں نے دیکھا ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ رسول پاک کی اونٹنی اس کا بازو ٹوٹ جائے, اس کے پاؤں لڑکھڑانے لگے تھے. ایسا محسوس ہو رہا تھا اس اونٹنی کا بازو ٹوٹ جائے. حضرت زید بن ثابت کاتب رسول اللہ رسول پاک کے کاتب رسول پاک کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. صحیح البخاری جلد دوم جلد اول کتاب الجہاد حاصل کی روایت اور یہ روایت صحیح بخاری جلد دوم کتاب التفسیر میں بھی موجود ہے. حضرت زید بن ثابت کہتے ہیں رسول پاک کے بغل میں بیٹھا ہوا تھا. قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل ہوئی لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ. یہ آیت کریمہ جب نازل ہوئی رسول پاک کا پاؤں آپ کی ران میرے ران پر تھی, آپ کی ران میرے ران پر تھی, اور جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی رسول پاک کا جسم بوجھل ہونے لگا, اتنا بوجھل ہونے لگا ایسا محسوس ہو رہا تھا میری ران کی ہڈیاں چور ہو جائیں. اتنا ثقیل کلام ہے. رسول پاک پر جب نازل ہو رہا ہے آپ کا جسم اطہر بوجھل ہو جاتا اور زید ابن ثابت کے پاؤں کی اور ران کی ہڈیاں ایسا لگتا تھا فخفتو ان ترد فخذی, ایسا محسوس ہو رہا تھا میری ران کی ہڈیاں جس کے اوپر رسول پاک کی ران رکھی ہوئی ہے میری ران کی ہڈیاں کہیں چور چور نہ ہو جائے. اونٹنی کے اوپر سوار ہوتے وحی نازل ہوتی اونٹنی کے پاؤں لڑکھڑانے لگتے رسول پاک کو اترنا پڑتا تھا کہیں ایسا نہ ہو کہ اونٹنی کے پاؤں ٹوٹ جائیں. اتنا ثقیل کلام ہے اور اللہ تعالیٰ نے اسی کلام کے بارے میں فرمایا یہ کلام لوگوں کے دلوں کو نرم کرنے والا, لوگوں کے دلوں میں خشوع اور خضوع پیدا کرنے والا, اللہ کا خوف پیدا کرنے والا یہی وہ کلام ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت صحیح البخاری میں, اتنا مؤثر کلام صحیح البخاری جلد دوم کی روایت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں ایک بار رسول اکرم نے کہا عبداللہ بن مسعود مجھے قرآن پڑھ کر کے سناؤ. حضرت عبداللہ ابن مسعود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں اللہ کے رسول میں آپ کو قرآن پڑھ کے سناؤں گا, قرآن آیات تو آپ پر اتری ہوئی ہے آپ پڑھ کر کے سنائیے. رسول پاک نے کہا مجھے خواہش ہے انی احب ان اسمعہ من غیری, میری خواہش ہے کہ میں کسی غیر کی زبان سے قرآن آیات کو سنو. حضرت عبداللہ ابن مسعود سورہ نساء کی تلاوت کرنے لگے اور پھر جب آیت کریمہ حتی اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدہ تک پہنچے رسول پاک نے کہا بس کرو. آپ کے چہرے مبارک کی جانب جب میں نے اپنی نگاہوں کو اٹھا کر کے دیکھا آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. اس کلام کی تاثیر کی بنیاد پر وہ کلام رسول پاک کے قلوب اور اذہان کو اپیل کر رہا تھا, اس میں ایسی تاثیر پیدا کر رہا تھا کہ رسول پاک کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور اسی قرآن
قرآن کی تاثیر کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہ مثانیا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله اللہ تعالیٰ نے وہ بہترین کلام نازل کیا ہے کتابا متشابہ جس کی آیات جس کی ایک ایک آیات بلاغت و اعجاز میں ایک دوسرے کے مشابہ ایک دوسرے کے مشابہ ہیں جن کی آیات اپنے امتیازی خصوصیات میں اپنے سے ما قبل آسمانی کتابوں کے مشابہ بلکہ اس سے بھی زیادہ ممتاز ہے مثانی جس کے اندر وہ حلاوت و چاشنی اور شیرینی ہے کہ پڑھنے والا اس کو بار بار دہراتا رہے تخشعر منہ جلود الذین جس قرآن آیات کو پڑھ کر کے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جن کا دلوں میں اللہ کا خوف ہوتا ہے جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہوتا ہے ان کے دل لرز جاتے ہیں ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ پھر ان کے اعضاء بھی نرم ان کے قلوب و اذہان بھی نرم پڑ جاتے ہیں اللہ کے ذکر کے لیے تیار ہو جایا کرتے ہیں یہ وہ کلام ہے یہ وہ کلام جو دلوں کو نرم کر دے اور صرف دلوں کو نہیں جو چٹانوں کو بھی نرم کر دے جو ان دلوں کو بھی نرم کر دے جو پتھر اور پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله اگر ہم نے اس کلام کو کسی پہاڑ کے اوپر نازل کیا ہوتا اس کی معجزاتی تاثیر کی بنیاد پر اے نبی آپ دیکھتے وہ پہاڑ اللہ کے خوف سے ریزے ریزے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا اور یہ صرف کہنے کی بات نہیں کہ اللہ کا کلام اگر قرآن پہاڑوں پر نازل ہو اور چور چور ہو جائے یہ صرف ایک مثال نہیں ہے یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے اللہ نے اس کی مثالیں قرآن میں دی ہے اللہ نے اس کی مثالیں تاریخ میں دی ہے تاریخ کے ان عراق کو پلٹیے حضرت موسیٰ کی اس دور میں جائیے جب حضرت موسیٰ کو کوہ طور کے اوپر اللہ سے اللہ کوہ طور کے اوپر تورات دینے کے لیے بلایا گیا تھا ان کی میقات کے وقت بلایا گیا تھا حضرت موسیٰ کوہ طور پر گئے تھے اور اللہ تعالیٰ سے کہا تھا رب ارنی انظر الیک اے میرے رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں تو مجھے اپنی ذات کو دکھا تیری ذات کیسی ہے تیری ذات کتنی عظمتوں والی ہے کتنی جلال والی ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ نے کہا لن ترانی تمہاری نگاہیں مجھے دیکھ نہیں سکتی تم مجھے دیکھ نہیں سکتے دنیا کی یہ آنکھیں رب العالمین کا ادراک نہیں کر سکتی ہے حضرت موسیٰ نے جب ضد کیا اللہ نے کہا کہ میں پہاڑ کے اوپر اپنی تجلی کروں گا میری تجلی پہاڑ کے اوپر ہوگی اگر پہاڑ اپنی جگہ پر ٹک گیا فَلِسْتَعِنْ اسْتَقَرْنَ مَكَانَهُ فَصَوْفَ تَرَانِي اگر پہاڑ میری تجلی کے سامنے اگر اپنی جگہ پر ٹک گیا تو تم بھی مجھے دیکھ سکتے ہو چنانچہ فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا تمہارے رب نے جب کوہ طور کے اوپر تجلی کی تھی جعله دكا وہ سخت پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا تھا وخر موسى صعقا اور اللہ کا وہ جلیل القدر پیغمبر حضرت موسى جن کی جلال جن کی بہادری جن کی عظمت کا عالم یہ تھا کہ انہوں نے ایک قبطی کو صرف ایک خوشہ رسید کیا تھا فَوَقَدَهُ فَقَضَى عَلَيْهِ ایک خوشے کی وجہ سے اس قبطی کی موت ہو گئی تھی اللہ کا وہ جلیل القدر پیغمبر کہ جنہوں نے ملک الموت کو ایک خوشہ رسید کیا تھا کہ ملک الموت کی آنکھیں پھوٹ گئی تھی اللہ کا وہ جلیل القدر پیغمبر کہ جو پتھر جب ان کا کپڑا لے کر کے بھاگ رہا تھا حضرت موسیٰ نے اس پتھر کے اوپر جب اپنا خوشہ رسید کیا تھا صحیح البخاری کی روایت میں آتا ہے اس پتھر کے اوپر چھ یا سات نشان بن گئے تھے اتنا طاقتور اتنا جری اتنا بہادر پیغمبر جب رب کی تجلی کوہ طور پر ہوئی فلما تجلی ربہ للجبل جب رب کی تجلی کوہ طور کے اوپر ہوئی جعلہ دکا وہ کوہ طور ریزہ ریزہ ہو گیا وخر موسا
موسى سائقا اتنا عظیم و جلیل القدر اور بہادر پیغمبر جس نے فرعون جیسے ظالم بادشاہ کا مقابلہ کیا تھا خر موسى سائقا وہ جلیل القدر پیغمبر اس تجلی کو دیکھ کر کے بے ہوش ہو کے زمین پر گر پڑا اللہ کی صفت تجلی میں اتنی طاقت ہے اس کے کلام میں بڑی اس کے کلام میں بڑی طاقت بڑا روح ہے اور آج بھی وہ تاثیر باقی ہے لیکن شرط ہے دلوں میں تقویٰ ہو دلوں میں خلوص ہو للہیت ہو عبادتوں کی حلاوت ایک بندے کو اسی وقت محسوس ہوتی ہے جبکہ اس کے دل میں اللہ کی محبت ہو رسول کی محبت سب سے زیادہ ہو اور پھر اس کے بعد اگر کسی انسان کی محبت ہے تو صرف اللہ کے لیے ہو کفر میں لوٹنا اسے مبالغے کی حد تک ناپسند ہو اگر اتنی شرط پائی جاتی ہے تو ایمان کی حلاوت عبادتوں کی حلاوت بندے کے دل میں محسوس ہوگی ایمان کی حلاوت پانے کے لیے شرط ہے قرآن کی تاثیر کے لیے بھی یہ شرط ہے کہ دلوں کے اندر اللہ کا خوف ہو اس کا تقویٰ ہو خلوص ہو للہیت ہو آج بھی رب کا وہ قرآن موجود ہے وہی تاثیر ہے وہی عظمت ہے وہی روب ہے اور یہ روب قیامت تک باقی رہے گا اٹھائیے صحیح مسلم جلد دوم کی یہ روایت اور حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے کہا اے میرے صحابہ حل سمعتم بمدینتی جانب منہا فی البحر و جانب منہا فی البحر اے میرے صحابہ کیا تم نے اس شہر کے بارے میں سنا جس شہر کا ایک کنارہ جس کے ایک کنارے خشکی اور دوسرے کنارے سمندر واقع ہے رسول پاک کا اشارہ شہر قسطنطنیہ ترکی کے مشہور شہر استانبول کی جانب تھا صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول ہم نے اس شہر کے بارے میں سنا ہے رسول اکرم نے ایک پیش گوئی کی اور کہا لا تقوم الساعہ حتی یقضوها سبعون الفا من بنی اسحاق قیامت سے قائم ہونے سے پہلے حضرت اسحاق کی نسل سے جو یہودی ہوں گے جو نئے نئے مسلمان ہوں گے اور نئے نئے انہوں نے اسلام قبول کیا ہوگا اسلامی لشکر کے ساتھ 70,000 وہ نو مسلم قسطنطنیہ کی جانب روانہ ہوں گے اور جانے کے بعد فَإِذَا جَاؤُوهَا فَنَزَلُوا جانے کے بعد شہر قسطنطنیہ کے کنارے اتریں گے فَلَمْ يُقَاتِلُوا بِسِلَاحِ وَلَمْ يَرْمُوا بِسَهْمٍ اور اس دور میں مسلمان اس شہر کو اپنے تیر اپنی تلوار اپنی طاقتوں کی بدولت فتح نہیں کریں گے اپنے منجنیق کی بدولت اس کی دیواروں کو نہیں ڈھائیں گے بلکہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی صدائے صحابہ کرام اس زمانے کے افراد بلند کریں گے لا الہ الا اللہ کا نام بلند ہوگا اس کا کلام بلند ہوگا اس کے اسماء حسنا کے نعرے بلند ہوں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی جب صدائے بلند ہوں گی شہر کی ایک جانب کی فصیل زمین بوس ہو جائے گی زمین پر گر جائے گی پھر اس کے بعد پھر صحابہ پھر اس زمانے کے افراد اور مسلمان اللہ کی اسی عظمت والا نام لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی صدائے بلند کریں گے رسول پاک فرماتے ہیں شہر کے دوسرے جانب کی جو فصیل اور دیوار ہوگی وہ بھی زمین پر گر جائے گی زمین بوس ہو جائے گی پھر اس کے بعد تیسری بار مسلمان اللہ کے اس عظمت والا نام لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کی صدا بلند کریں گے شہر کی اس تمام فصیلیں زمین دوس زمین بوس ہو جائیں گی اور پھر مسلمان شہر قسطنطنیہ میں فاتحانہ انداز میں داخل میرے عزیزوں اللہ کے نام میں وہ روح ابھی بھی باقی ہے اللہ کے کلام میں وہ تاثیر ابھی بھی باقی ہے لیکن ہمارے دل اتنے سخت ہو گئے ہیں کہ ہمارے دلوں کے اوپر قرآن کریم کی ان آیات کا اثر نہیں ہو رہا ہے ثم قست قلوبکم من بعد ذلك فہی کالحجارہ او اشد قسوا تمہارے دل سخت ہو گئے اور اتنے سخت ہوئے کہ یہ پتھروں سے بھی سخت ہو گئے اللہ تعالیٰ ایسے ہی عالم میں مسلمانوں کو خطاب کر رہا اور کہہ رہا ہے علم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق
ابھی بھی اہل ایمان کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے کلام کو سن کر کے اس کی قرآن آیات کو سن کر کے ان کے دلوں میں خشوع خضوع اور اللہ کا خوف اور ڈر پیدا ہو جائے علم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق لوگوں ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل ان لوگوں کے طریقے سے تم نہ ہو جانا کہ جن کو کتابیں دی گئی آسمانی کتابیں دی گئی فطال علیہم العمل چند ایام چند ماہ اور سال انہوں نے ان کتابوں پر عمل کیا اور جیسے ہی جیسے ماہ و سال اور ایام گزرتے گئے فقست قلوبهم ان کے دل سخت ہو گئے وکثیر منهم فاسقون اور ان میں سے اکثر لوگ فاسق و فاجر ہو گئے انہوں نے اپنے آسمانی کتابوں سے وہ موڑ لیا آج یہی عالم ہمارا بھی ہے آج یہی عالم ہمارا بھی ہے جیسے جیسے نزول قرآن سے یہ دوری ہوتی جا رہی ہے سال اور ایام گزرتے جا رہے ہیں ویسے ویسے قرآن سے ہماری دوری ہوتی جا رہی ہے ہمارے دل سخت ہو رہے ہیں ضرورت اس بات کی ہے قرآن کریم کی تلاوت کی جائے اس کی تاثیر کو اپنے دلوں کے اندر اتارا جائے اپنے دلوں کے اندر اللہ کا خوف اس کا تقوی خلوص للہ کی پیدا کی جائے تاکہ یہ قرآن ہمارے دلوں کو بدلے ہمارے دلوں کی دنیا کو بدل دے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین تو ہمیں قرآن مقدس کی آیات اس کے احکامات کے اوپر عمل کرنے والا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے اوپر عمل کرنے والا بنا جب تک تو ہمیں زندہ رکھ اسلام کے اوپر زندہ رکھ جب ہمارا خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر ہو آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ